بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وقال تعالى: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها، إن ذلك على الله يسير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني عملا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد، وبارك وسلم وصل عليه. عزیزان گرامی، آج کے جمعے کے اس خطبے میں چند باتیں عرض کروں گا. سب سے پہلی بات تو یہ کہ ہمیں اپنا ایمان اور اپنا عقیدہ واللہ کی ذات کی اوپر پکا اور پختہ رکھنا چاہیے. ایمانیات میں سے ہمیں اس ایمان کو اور اس عقیدے کو پختہ رکھنا چاہیے کہ اس کائنات میں جو کچھ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی مرضی اور منشا کے مطابق ہوتا ہے، اللہ کی مرضی اور منشا کے مطابق کچھ نہیں ہوتا. یہ صرف لفظوں کی حد تک نہ ہو، بلکہ اس کو، اس عقیدے کو دل میں اتارنے کی ضرورت ہے. اعتقاد پکا، پختہ اور مضبوط ہونا چاہیے. اللہ رب العزت قرآن کریم میں بارہا اس عقیدے کو اور اس کی پختگی کے لیے اس کو مقرر طور پر بارہا قرآن کریم میں ہمیں یاد دلاتا ہے. وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ. اللہ کی مشیت اور اللہ کی مرضی اور منشا کے خلاف تم کچھ نہیں کر سکتے، کچھ نہیں ہو سکتا. جو کچھ ہوگا اللہ تعالیٰ کی مرضی اور منشا کے مطابق ہوگا. اللہ تعالیٰ کی قدرت پر ایمان رکھنا کہ اللہ قادر ذات ہے، قدرت اسی کی ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر، ہر چیز پر اللہ قادر ہے. اس کے اوپر پختہ عقیدہ رکھنا. سورہ انعام میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا: وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. اگر اللہ تعالیٰ تکلیف اور مصیبت لے آئے، بیماریاں لے آئے، تو کوئی اس کو ہٹانے والا نہیں ہے. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ، اگر مسلط کر دے اللہ تعالیٰ، پہنچا دے تمہیں، مسلط کر دے تمہاری اوپر بذرن، کسی تکلیف کو، مصیبت کو، کسی وبا کو، کسی طاعون کو، کسی وائرس کو، فلا کاشف لہ الا ہو، تو وہی ہی ہٹانے والا ہے اس کو. وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے اگر خیر آ جائے، بھلائی آ جائے، وسعت آ جائے، فراوانی آ جائے، خوشحالی آ جائے، فہو علی کل شیء قدیر، تو یہ قدرت بھی اللہ کی ہے. تو اس کے اوپر بھی پختہ اعتقاد رکھنا ہے کہ قدرت اللہ ہی کی ہے، وہ ہر چیز پر قادر ہے.
مشیت پر، اللہ کی مرضی اور منشا کے اوپر ایمان رکھنا، اعتقاد رکھنا یہ ضروری ہے، اور اللہ کی قدرت کے اوپر ایمان رکھنا یہ بھی ضروری ہے کہ جو کچھ ہوگا اللہ تعالیٰ کی قدرت میں ہے۔ سورہ فاطر میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، ما یفتح اللہ للناس من رحمت فلا ممسک لها وما یمسک فلا مرسل له من بعدی۔ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے دروازے کسی کے لیے کھول لے، اپنی نعمتوں کی دروازے کسی کے لیے کھول لے، تو کوئی شخص ہزار دفعہ حسد کرے، بغض کرے، اس کو بند نہیں کر سکتا اس کے لیے۔ وما یمسک، اور جس کے لیے بند کر دے کوئی شخص اس کو کھول نہیں سکتا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کی قدرت کے اوپر پکا اعتقاد ہو ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے۔ تیسری بات کہ تقدیر کے اوپر ایمان ہو، تقدیر کے اوپر ہمیں ایمان ہے، تقدیر کے بغیر ہمارا ایمان نامکمل ہے۔ اور تقدیر اللہ تعالیٰ کے علم کا نام ہے، قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا هُوَ مَوْلَانَا وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ۔ آپ کہہ دیجئے پیغمبر، لَنْ يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا، جو کچھ اللہ نے ہمارے لیے مقرر کیا ہے وہ پہنچ کر کے رہے گا۔ وہ مولانا، اس لیے کہ وہ ہمارا کارساز ہے، وہ ہمارا مولا ہے۔ سورہ حدید میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم، جو مصیبت تکلیف روئی زمین پر آتی ہے تمہاری جانوں میں آتی ہے، تکلیف ہو گئی، بیماری ہو گئی، کوئی بیماری لگ گئی، کوئی وبا آ گئی، ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها، ہم پہلے ہی اسے اس کا فیصلہ کر چکے۔ تو تقدیر کے اوپر بھی ایمان رکھنا ہے۔ تین باتیں عرض کی ہیں میں نے، تین عقائد کے اوپر بات کی ہے میں نے۔ اللہ کی مرضی اور منشا کے اوپر ایمان رکھنا کہ جو کچھ کائنات میں ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ کی مرضی اور منشا سے ہوتا ہے، اس کے بغیر نہیں ہوتا، اس کی حکمتیں ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، اس کے اوپر پکا اعتقاد رکھنا ہے، اور توکل، اس کے اوپر اعتماد رکھنا، تقدیر کے اوپر ایمان رکھنا۔ اور چوتھی بات یہ کہ توکل کرنا اللہ تعالیٰ کی ذات کے اوپر، اعتماد اور بھروسہ اسباب کے بعد۔ ایک مسلمان اور غیر مسلم میں فرق یہ ہے کہ اسباب اختیار کر لینے کے بعد اسباب پر نظر نہ ہو بلکہ مسبب الاسباب پر نظر ہو، اللہ تعالیٰ کی ذات پر نظر ہو۔ تو توکل اور اعتماد اللہ تعالیٰ کی ذات کے اوپر کرنا۔ اب انسان کے اوپر جو وبائیں آتی ہیں، جو تکالیف آتی ہیں، اللہ تعالیٰ کے علم ازلی اور ابدی میں تھا کہ انسانیت بغاوت اختیار کری، سرکشی اختیار کرے گی، نافرمانی اختیار کرے گی۔ اللہ رب العزت نے طے کیا کہ اس کے اوپر یہ عذاب مسلط کروں گا، یہ عذاب مسلط کروں گا، یہ عذاب مسلط کروں گا۔ فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ وَمَا أَرْسَلْنَا فِي قَرْيَةٍ مِّن نَّبِيٍّ إِلَّا أَخَذْنَا أَهْلَهَا بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ فَلَوْلَا إِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا وَلَكِن قَسَتْ قُلُوبُهُمْ وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ۔ اور جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسا عذاب آ جائے تو ایسا عذاب کیوں آتا ہے، کس مقصد کے لیے آتا ہے؟ کہ لوگ متنبہ ہو جائے، تنبیہ ہو جائے لوگوں کو، اور متنبہ ہو کر کے وہ اللہ کے سامنے گڑ گڑائے۔ یتضرعون، اللہ کے سامنے گڑ گڑائے، اپنی عاجزی کا اظہار کر لے۔ اللہ تعالیٰ تنبیہ کے انداز میں پوچھتے ہیں، فلولا اذ جاءہم باسنا تضرعون،
جب ہماری طرف سے بیماریاں آ جائے، تکلیف آ جائے، مصیبتیں آ جائے، کیوں نہیں گڑ گڑاتے لوگ، ہماری طرف متوجہ کیوں نہیں ہوتے؟ دل ان کے سخت ہو گئے، ولیکن قصد قلوبہم، شیطان نے ان کے لیے شیطانی اعمال کو مزین کر دیا ہے. وزین لهم الشیطان ما كانوا يعملون، موجودہ حالات میں اللہ کی مشیت پر پکا اعتقاد رکھنا کہ اللہ کی مرضی اور اللہ کی منشا کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا، اللہ ہر چیز پر قادر ہے، تقدیر کے اوپر ایمان رکھنا، توکل کرنا، اور پھر یہ اعتقاد رکھنا کہ بہت ساری وبائیں، بہت ساری تکالیف اور مصیبتیں جو انسانوں کے اوپر آ رہی ہیں، اس کا سبب خود انسان ہے، انسان کے کرتوت ہے، انسان کی بغاوتیں اور اس کی سرکشیاں ہیں جو اللہ رب العزت کے خلاف دن رات وہ کر رہا ہے، اور اللہ رب العزت بعض دفعہ جھنجھوڑتے ہیں، تنبیہ فرماتے ہیں کہ یہ انسان باز آ جائے، لعلہم یتضرعون. تو ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ان آفتوں کے مسلط کر دینے کے بعد یہ انسان اللہ کی طرف رجوع کرے، اللہ کے سامنے گڑ گڑائے، جس کو دوسری الفاظ کے اندر، اور پچھلے جمعے میں نے اس پر تفصیلی بات کی، دوسرے الفاظ میں ہم کہتے ہیں کہ استغفار کرے اور توبہ کرے. توبہ اور استغفار مصائب کا واحد حل، اسباب کے اختیار کر دینے کے ساتھ بڑا حل وہ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع ہے، توبہ اور استغفار ہے. تضرع، عاجزی اللہ کے سامنے، ندامت کا اظہار اور استغفار. فقلت استغفروا ربکم انه کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا. گزشتہ کوئی مہینہ ہوا ہے موجودہ حالات کا، میں اور آپ اپنا محاسبہ کریں. کہ کہنے کے حد تک خطبوں میں بتایا گیا، سوشل میڈیا کے ذریعے سے بہت ساری دعائیں سکھلائی گئی، بتایا گیا، لیکن آج تک اپنی زندگی میں کون سا عمل لے کر کے آئے ہیں ہم؟ استغفار کو کتنا اختیار کیا ہے ہم نے کہ ہم نے استغفار پڑھا ہو، اللہ کی ذات کی طرف متوجہ ہوئے ہو، فردی اور شخصی طور پر، اور پھر اجتماعی طور پر من حیث القوم اللہ تعالیٰ کی ذات کی طرف کتنا متوجہ ہوئے؟ بس صرف معلومات کے لیے ہم ایک دوسرے کو بتا رہے ہیں، معلومات کی حد تک بات ہے کہ یہ کیا جائے، یہ کیا جائے، جن اسباب کے اختیار کرنے کا ہم تذکرہ کر رہے ہیں وہ اسباب بھی ہم اختیار نہیں کر رہے ہیں. اور جو دعائیں، جو وظائف اور جو اوراد بتائے جاتے ہیں وہ اوراد اور وظائف بھی ہم اختیار نہیں کر رہے ہیں، بس صرف معلومات اکٹھی ہو رہی ہے. بس تو میں عرض کر رہا ہوں کہ ہمیں عمل کی طرف جانا ہوگا، عمل کی طرف جانا ہوگا، ہمیں ہم عملی طور پر اللہ تعالیٰ کی ذات کی طرف متوجہ ہو جائے. کیا جو موجودہ حالات ہمارے اوپر آئے ہیں، کسی دن تنہائی میں بیٹھ کر ہم اللہ کے سامنے گڑ گڑائے ہیں، دعائیں کی ہیں، استغفار کیا ہے ہم نے، ہمارے آنکھوں سے آنسو نکلے ہیں کہ یہ پریشانی جو ہو گئی ہے، مصیبت جو ہو گئی ہے، اے اللہ اس مصیبت کو دور کر دے. کیا دو رکعت نماز حاجت پڑھی ہے ہم نے؟ اس مقصد کے لیے نماز پڑھی ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق آتا ہے، جب کوئی ایسی صورتحال ہوتی، تیز ہوائیں چلتی، طوفان آتے، آندھیاں آتی، مصیبتیں آتی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے تھے. موجودہ حالات میں مہینہ ہو چکا ہے یا اس سے زیادہ ہو چکا ہے، کوئی دو رکعت نماز اس مقصد کے لیے پڑھی ہے ہم نے؟ جو حل ہمیں بتایا گیا،
نماز پڑھ لینا، اللہ کے سامنے اٹھا کر ہاتھ اٹھا کر کہ اللہ سے مانگنا، استغفار کرنا، توبہ کرنا. صرف ہم ایک دوسرے کو سناتے ہیں، معلومات اکٹھی ہو رہی ہے اور عمل کی طرف کوئی بھی شخص نہیں آتا. اس لیے آج کے خطبے کا سب سے بڑا پیغام یہ ہے کہ دو رکعت نماز پڑھو صلاۃ الحاجت کے نام سے. ہماری سب سے بڑی ضرورت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس آفت کو، اس وبا کو اور اس بیماری کو صلاۃ التوبہ کے نام سے پڑھ لو. صلاۃ الحاجت نہیں، صلاۃ التوبہ کے نام سے پڑھ لو. دو رکعت نماز پڑھ لو اور اس کے بعد اللہ کے سامنے ہم گڑ گڑائے اللہ روزانہ کی بنیاد پر دو رکعت اس مقصد کے لیے صلاۃ التوبہ کے نام سے، اپنی طرف سے اور ساری انسانیت اور سارے مسلمانوں کی طرف سے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں استغفار کیا جائے، توبہ کیا جائے. صرف خوف سوار کرنے سے کچھ نہیں ہوگا. مسلمان کا کام تو یہ ہے کہ وہ ڈرے نہیں، خوف میں خود بھی مبتلا نہ ہو اور دوسروں کو بھی نہ ڈرائے، خوف میں مبتلا نہ کرے. اسباب ضرور اختیار کرے لیکن یہ کہ خود بھی نہ ڈرے اور دوسروں کو بھی نہ ڈرائے، افواہیں نہ اڑائے، افواہیں نہ اڑائے. ایک مسلمان کا تو عقیدہ ہے، قل لو کنتم فی بیوتکم لبرز الذین کتب علیہم القتل الی مضاجعہم. اپنے گھروں میں اگر بند کر بند بھی رہو گے، اگر اللہ نے لکھا ہوگا تمہاری موت کسی جگہ لکھی ہوگی، کسی آفت اور کسی وبا کی وجہ سے وہ موت پھر بھی آ کر کے رہے گی. اینما تکونوا یدرککم الموت، جہاں بھی تم ہو موت تمہیں پائے گی. ولو کنتم فی بروج مشیدہ، اپنے آپ کو بند بھی کر لو مضبوط قلعوں کے اندر تو موت آئے گی وہاں پر بھی. تو خوف نہیں، مسلمان کا تو عقیدہ ہے کہ موت کا وقت مقرر ہے اور اسی وقت موت آئے گی. اذا جاء اجلهم فلا يستاخرون ساعة ولا يستقدمون. لیکن اس کے ساتھ ساتھ تضرع، عاجزی، گڑ گڑانا، اللہ رب العزت کے حضور اللہ سے مانگنا، یہ ہے جس کے لیے، جس کی ضرورت ہے کہ ہم انفرادی طور پر بھی یہ اختیار کریں. تو اس لیے کرنے کا کام یہ ہے، روزانہ دو رکعت نماز پڑھیں گے صلاۃ التوبہ کے نام سے. پڑھیں گے نا جی؟ انشاءاللہ صلاۃ التوبہ کے نام سے دو رکعت نماز پڑھیں گے اور اس کے بعد اللہ سے مانگیں گے کہ اللہ یہ آفت آپ ہی لے کر کے آئے ہیں، یہ وائرس، یہ عذاب ہے، اللہ ہی آپ ہی لے کر کے آئے، اللہ اس کو دور فرما دے ہم سے، ہماری قوم کو، ہمارے ملک کو، مسلمانوں کو، ساری انسانیت کو اس سے محفوظ فرما. یہ دعا سب کریں گے نا جی، عمل کی طرف آ جائے. سو دفعہ استغفار پڑھے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. سو دفعہ استغفار پڑھے موجودہ حالات میں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. سو دفعہ آیات کریمہ کا ورد کرے، لا الہ الا انت سبحانک، سب کو یاد ہے نا جی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. جس جگہ جائے، جو چیز بھی کھائے، تو دعا پڑھے اس سے پہلے، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. یہ اسباب بھی اختیار کریں ہم، ظاہری اسباب جو آپ کو بتائے گئے اور جو میڈیا، سوشل میڈیا میں سب کو معلوم ہو گئے، وہ اسباب بھی ہم اختیار کریں اور ان اوراد کا بھی ہم اہتمام کریں. آیت کریمہ کا ورد ہو، استغفار ہو، دو رکعت صلاۃ التوبہ کے نام سے روزانہ کی بنیاد پر دو رکعت نماز ہو تو اس کا اہتمام کیا جائے. اس کا اہتمام کریں گے نا انشاءاللہ. اس کے ساتھ ساتھ جو خیر اس موقع پر ہم سے انسانیت کے لیے ہو سکتا ہے اس کا ہم اہتمام کریں، جو خیر ہم پہنچا سکتے اپنے ملک کو، اپنی قوم کو، اس کا ہم اہتمام کریں، اس سے دریغ نہ کریں. ہم ہمارے معاشرے میں
ہم دیکھیں کہ میری ضرورت کیا ہے اور میں کیسے اس کو پورا کر سکتا ہوں، میرا فرض اور میری ذمہ داری کیا بنتی ہے اور میں اپنے فرض کو اور اپنی ذمہ داری کو کیسے نبھا سکتا ہوں۔ ہر شخص اپنا فرض پورا کرے اور اپنی ذمہ داری پوری کرے۔ خیر الناس من ينفع الناس، خیر الناس من ينفع الناس، بہترین آدمی وہ ہے جو لوگوں کو نفع دے، خیر پہنچائے، تو اس کا بھی اہتمام کیا جائے۔ باقی اسباب کے ہم منکر نہیں ہیں، عقیدہ پختہ اور پکا ہو اسباب بھی اختیار کیے جائے۔ صحیح مسلم میں امام مسلم رحمہ اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک واقعہ نقل کیا، مسلم ثانی، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شام کی سرحد پر پہنچے، لشکر ساتھ ہیں، وہاں کسی نے بتایا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہ شام کے اندر وبا ہے، اس لیے آپ اپنے لشکر کو اور اپنے صحابہ کو، بڑے بڑے اکابر صحابہ ہے آپ کے ساتھ، آپ شام میں نہ جائیں۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، اچھا مشورہ کر لیتے ہیں، ارشاد فرمایا جو مہاجر صحابہ ہے جن کی اللہ رب العزت کے ہاں بہت بڑی قدر و منزلت ہے، جنہوں نے ہجرت کی ہے، ان صحابہ کو بلائے، بلا کر کے ان سے جب مشورہ کیا تو دو قسم کی رائے آئی، اختلاف کیا انہوں نے، کچھ صحابہ نے کہا کہ جانا چاہیے، کچھ صحابہ نے کہا کہ نہیں، واپس جائے، شام میں نہ جائے۔ بات طے نہیں ہوئی، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اشارہ فرمایا، اچھا انصار کو بلاؤ، یہ بھی بڑے لوگ ہیں، ان کا بھی بہت بڑا مقام اور مرتبہ ہے۔ انصار بلائے گئے، انصار سے مشورہ ہوا، انہوں نے بھی مختلف رائے دی، رائے ایک نہیں ہوئی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اشارہ فرمایا، مشائخ قریش کو بلائے، قریش کے بڑے بڑے جو مشائخ ہیں، بڑے بڑے لوگ ہیں، ان کو بلائے، ان سے مشورہ کرتا ہوں۔ جب قریش کے مشائخ بلائے گئے تو انہوں نے، سب نے ایک ہی مشورہ دیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہ آپ کے پاس بڑے بڑے صحابہ ہیں، آپ شام نہ جائیں بلکہ آپ اپنے لشکر کو واپس لے کر کے جائیں، وہاں طاعون کی بیماری پھیلی ہوئی ہے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اعلان کیا کہ صبح سویرے بھائی اپنی سواریوں کو تیار کرو، ہم واپس جائیں گے۔ حضرت ابو عبیدہ ابن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتہ چلا تو اس نے کہا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے آ کر کہ اتفر من قدر اللہ، کیا آپ اللہ تعالیٰ کی تقدیر سے بھاگتے ہیں؟ تو اس روایت میں نقل کیا، میں مسلم میں دیکھ کر کے آیا ہوں یہ روایت، الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے مسلم ثانی میں یہ روایت ہے، اور اس سال مسلم ثانی شروع سے لے کر آخر تک میں نے ایک ایک حدیث پڑھائی ہے اللہ کے فضل و کرم سے۔ تو حضرت ابو عبیدہ ابن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس نے کہا آپ اللہ کی تقدیر سے بھاگتے؟ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، آپ کو تو سمجھ ہے اور میرے متعلق بھی جانتے ہو، اگر آپ کے علاوہ یہ جواب مجھے کوئی اور دیتا، یہ کلمہ مجھے کوئی اور کہتا تو پھر میں اس کو سزا دیتا، کاش کہ آپ کے علاوہ کوئی اور شخص یہ کلمہ کہتا۔ یہ الفاظ ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اور اس کے بعد کہا کہ ہاں ہم اللہ کی تقدیر سے اللہ کی تقدیر کی طرف بھاگتے ہیں، اسباب اختیار کرنا اللہ تعالیٰ کی تقدیر کے خلاف نہیں ہے۔ تو اگر ہم یہاں سے واپس چلے جائیں اور اللہ رب العزت ہمیں زندگی دے، ہم وہاں پر صحت کے ساتھ رہے، یہ بھی اللہ کی تقدیر ہے، اور یہ بھی اللہ کی تقدیر ہے اگر ہم وہاں چلے جائے اور اس وبا کی طرف وبا میں مبتلا ہو جائے تو یہ بھی اللہ کی تقدیر ہے۔ نحن نفر من قدر اللہ الى قدر اللہ، اس لیے اسباب جتنے ہو سکتے ہیں ان اسباب کا ہم انکار نہیں کرتے ہیں، بات لمبی ہو جائے گی، تو اس لیے موجودہ حالات میں صلاۃ التوبہ، استغفار، آیات کریمہ کا ورد، آیات کریمہ کا ورد، اور بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ، ہر وقت ہر جگہ میں ہر چیز کھاتے ہوئے ہر جگہ جاتے ہوئے اس کا ورد اور اس کا اہتمام کیا جائے۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب